شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا میرے بھائی عبد القدوس محسن صاحب تذکرہ مدینہ کا کر رہے تھے تو ذہن میں ایک شعر آیا، کبھی کیف و مستی میں آ کر تو دیکھو، کبھی کیف و مستی میں آ کر تو دیکھو، مزے قربتوں کے اٹھا کر تو دیکھو، مجھے پوچھتے ہو کیا ہے مدینہ، ذرا تم مدینے میں جا کر تو دیکھو، کبھی کیف و مستی میں آ کر تو دیکھو، ایکو تھوڑی سی کام کر دو ایکو، کبھی کیف و مستی میں آ کر تو دیکھو، مزے قربتوں کے اٹھا کر تو دیکھو، مجھے پوچھتے ہو کیا ہے مدینہ، ذرا تم مدینے میں جا کر تو دیکھو، ارے غم کے مارو سنو آج مجھ سے، تمہیں ایک اکثر نسخہ بتا دوں، یہ دل پھر کبھی بھی نغمگین ہوگا، نبی کی محبت بسا کر تو دیکھو، ماں بہ نبیتی کا فرمان دیکھو، ہمارے لیے ہے یہ پیغام لایا، مدینے کی گلیاں ہیں جنت کا نقشہ، نگاہیں ذرا تم جمع کر تو دیکھو، ارے غم کے مارو سنو آج مجھ سے، تمہیں ایک اکثر نسخہ بتا دوں، یہ دل پھر کبھی بھی نغمگین ہوگا، نبی کی محبت بسا کر تو دیکھو، بڑی ہی مبارک ہے روزے کی مٹی، بڑی ہی مبارک ہے روزے کی مٹی، بنا لو اسے اپنی آنکھوں کا سرما، عطا ہوگی دیدہ اے بینا تمہیں بھی، نگاہوں میں اپنی لگا کر تو دیکھ، سب جانا نہیں، فکر نہ کرو میں شہر چھوڑ کے چلا جانا، جانا نہیں، اتنے بہت کام خراب ہو گیا، جانا نہیں، توجہ ہے ہمیں آقا کے، توجہ نہیں ہے، آقا کے قدموں سے کہہ رہے لوکل میں نہیں جانا، چار بجے تک نہیں جانا، آقا کے قدموں سے لگنے والی مٹی سے محبت ہے، وہ بولے جسے آقا کے قدموں سے لگنے والی مٹی سے پیار ہے، صرف وہ بولے، صرف مسلمان بولے، مہمان نہ بولے، ہمیں آقا کے قدموں سے لگنے والی مٹی سے